आप है, खुशबू बेमिसाल है, जो भी पिए यही कहे, कमाल है नमल चाय, वाकई कमाल है। डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला का कहना है कि नैब लोगों को इतना टॉर्चर करती है कि लोग बेबस हो जाते हैं। चेयरमैन नैब अगर नहीं आते तो कानून के मुताबिक कार्रवाई करेंगे। सलीम मांडवीवाला ने लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नैब सोसाइटियों में भी चली गई है, ये लोगों को बेबस कर देते हैं कि आप प्ली बार्गेनिंग करें। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने अपोजिशन इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के साथ मुज़ाकरात का इशारा दे दिया। चौधरी सरवर ने कहा कि अपोजिशन में इस्तीफ़ों से मुतल्लिक अभी इत्तफाक नहीं है, आप देखेंगे कि आइंदा महीने में मुज़ाकरात की समझ आ जाएगी। गवर्नर पंजाब ने कहा कि दुनिया के बड़े बड़े मसाइल का हल मुज़ाकरात की मेज़ पर निकाल लिया जाता है। वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ शेख ने सुई सदरन की गैस सुई नादरन को देने की शदीद मजम्मत की है। सिंध में गैस बहरान पर इम्तियाज़ शेख ने सवाल उठाया कि किसकी इजाज़त से सिंध की गैस पर डाका डाला गया। इन्होंने कहा कि सिंध गैस की पैदावार में खुद कफील है, इसके बावजूद सूबे में गैस का शदीद बहरान है। वज़ीर तवानाई सिंध ने मज़ीद कहा कि गैस की सप्लाई के मामले पर सिंध हुकूमत को एतमाद में नहीं लिया जा रहा। हासिलपुर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में सहूलतों का फुकदान। अस्पताल के एमरजेंसी वार्ड में सख्त सर्दी के मौसम में मरीजों की सहूलत के लिए कंबलों की कमी। अस्पताल में आने वाले मरीज कंबल साथ लाएं। मरीज शदीद सर्दी में घरों से कंबल लाने पर मजबूर। आला अफसरान के अस्पताल में दौरे पर दौरे, कारकर्दगी सिफर। मरीजों के लवाहिकीन का सहूलतों के फुकदान पर एहतजाज। एक रोज़ कबल से ही CO हेल्थ ने अस्पताल का दौरा किया था। शहरियों का वजीर सेहत से MS और अमला की मुजरमाना गफलत और लापरवाही पर नोटिस लेने का मुतालबा। दादू पुलिस की कामयाब कोशिश, बच्चे से मुबैना जिनसी ज्यादती केस में मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। दादू में 14 साला बच्चे से मुबैना जिनसी ज्यादती की कोशिश, बच्चा मुलजिम के खिलाफ थाना पहुंच गया। SSP का नोटिस, ज्यादती में मुलव्विस शख्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज, मुलजिम गिरफ्तार। पागल कुत्तों ने 6 अफराद को काट दिया। जिला दादू में पागल कुत्तों का राज खत्म ना हो सका, लोगों को काटने के वाकयात थम ना सके। आए रोज शहरी और देहाती पागल कुत्तों के काटने के वाकयात रिपोर्ट हो रहे हैं। नवाही शहर ड्रगबाला में आवारा कुत्ते ने 2 मासूम बच्चों समेत 6 अफराद को काट लिया। टाइगर फोर्स की वज़ीर आज़म के मुआवने ख़ुसूसी उस्मान डार से मुलाकात। इस मौके पर टाइगर फोर्स की खिदमात को सराहा गया। टाइगर फोर्स के समरात जल्द ही अवाम को हासिल होंगे और टाइगर फोर्स वज़ीर आज़म इमरान खान के विजन के मुताबिक पाकिस्तानी अवाम की फलाह बहबूद के लिए अहम किरदार अदा करेगी। उस्मान डार ने कहा कि PTI का मंशूर और इमरान खान का विजन अवाम को बेहतर सहूलियात की दस्तयाबी है। शकरगढ़ से मोहम्मद वकास की रिपोर्ट के मुताबिक रूपोचक चैंपियन लीग 2020 मुनक्कद हुई। फाइनल मैच ऑल स्टार्स मुकाबला RK11 जफरवाल से हुआ। एक सख्त मुकाबले के बाद RK11 ने जीत लिया। एहसन दूनी ने कमाल की बैटिंग की और सबके दिल जीत लिए। पहला इनाम 1,50,000 रुपये और पूरे टूर्नामेंट में 10 लाख के करीब इनामात तकसीम किए गए। खुदा पर यकीन और गरीबों की मदद करने से मुकाम मिला। मसीही बरादरी के अलावा हर मज़हब के लोगों के साथ हैं। बाऊ मुनीर मसीह लाहौर कामरान अली से 2002 से पहले डोर लगाने का काम करते थे। पतंगबाजी पर पाबंदी लगी तो शदीद माली मुश्किलात का सामना करना पड़ा। प्रॉपर्टी का काम शुरू किया जिसमें खूब मेहनत की। ये कहना है बाऊ मुनीर इंडस्ट्रियल एस्टेट के ऑनर का, जिन्होंने मेहनत और ईमानदारी से मुकाम हासिल किया। इनका मजीद कहना था कि बतौर चेयरमैन खिदमत कमेटी के फ़राइज़ सरअंजाम दे रहा हूँ। हमने मजहब ज़ात बरादरी से बालातर होकर हमेशा लोगों की खिदमत की है। मस्जिद का काम हो तो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। अपने मसीह भाइयों को क्रिसमस की मुबारकबाद देते हुए इनका कहना था कि लोग उनका ख्याल रखें जो क्रिसमस नहीं मना सकते।
جی السلام علیکم ناظرین، میں ہوں کامران علی اور آپ دیکھ رہے ہیں 44 نیوز۔ ہم اس وقت موجود ہیں فیروز پور روڈ پر بہو منیر انڈسٹریل اسٹیٹ کے آفس میں، جہاں پر ہمارے ساتھ ان کے سی ای او موجود ہیں۔ ناظرین، ان کی زندگی کیسی تھی اور ان کے حالات و معاملات کیسے تھے انڈسٹریل اسٹیٹ میں آنے سے پہلے، یہ ان سے مزید ان کے بارے میں جاننا چاہیں گے۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک، شکر ہے خدا کا۔ سر آپ سنائیں۔ جی سر یہ بتائیں، اس سے پہلے آپ کیا کام کرتے تھے؟ پراپرٹی کا کام کب سٹارٹ کیا؟ پراپرٹی کا کام اسی 2002 تو شروع کیتا ہے جی تے 2002 تو پہلے اسی ڈور گڈی کا بزنس کرتے سن تے اودے وچ بھی خدا نے عزت دتی سی، کوئی تقریباً وہ 3-4 اڈے سی جی تے 2002 تو بعد پھر جدوں پابندی لگی تے 2 سال گھر بیٹھے رہے تے پھر بہت پرابلم آئی۔ 2 سال دے وچ سٹرگل کرتے رہے، 6 سال دے وچ سٹرگل کیتی کہ پراپرٹی دے کام دے وچ کدی ڈگ پے کدی اٹھ پے، بالکل اس طرح ہی خدا نے پھر آہستہ آہستہ 2014 چان کے خدا نے برکت دیتی۔ جدو 6 سال اندے وچ بھی محنت کیتی سی تے 2014 چان کے جدو محنت تو قبول خدا نے کیتی تے پھر اچھے طریقے نال خدا نے نوازیا ہے تے اج خدا دا شکر ہے بہو منیر انڈسٹریل اسٹیٹ پائے گئے۔ یہ بتائیں، آپ انڈسٹریل اسٹیٹ میں صرف کام کرتے ہیں یا کہ جو ڈومیسٹک گھروں وغیرہ کو بھی ڈیل کرتے ہیں؟ نہیں، میں انڈسٹریل کا ہی کرتا ہوں، میرا کام ہی صرف انڈسٹریل ہے اور میری آج خدا کا شکر ہے خود اپنی انڈسٹریل کٹی ہوئی تے بڑا ہی خدا دی رحمت ہے تے میں کہاں گا کہ اپنی ایمانداری نہ چلو تے خدا تہاڈے تے بھی رحمت ضرور کرے گا۔ سر بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا۔ دوسرا سر یہ پلیز آپ سے جاننا چاہیں گے، ہمارے آڈینس بھی اور آپ کی جو ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ بہو منیر کا تعلق ایک مسیحی گھرانے سے ہے اور یہ اپنے جو مسیحی بہن بھائی ہیں ان کو بھی ساتھ لے کے چلتے ہیں۔ اس کے بارے میں بھی مزید یہ ہمیں آگاہ کریں۔ جی بتائیں۔ جی بالکل جی، خدا کا شکر ہے کہ جے اگر اسی اپنے بھن بھراواں تو بغیر تے ویسے انسان ادھورا ہوندا ہے تے میری جنی کو میرے چ کوشش ہوندی ہے، ویسے میں خدمت کمیٹی دا چیئرمین بھی ہاں آصف ٹاؤن تے وچ اسی اپنی بہت بڑی خدمت کمیٹی بنائی ہے۔ تقریباً اسی پہلے 100 لوگ ساں، خدا کا شکر پہلے اسی 20-25 لوگ، خدا کا شکر ہے کہ اج اسی 100 لوگ ہاں۔ سر یہ کرسچن لوگ بھی اس میں زیادہ انوالو ہیں یا آپ نے ہر مذہب کے لوگ جو ہے، ہر مسلک کے لوگ اس میں ڈالے ہیں؟ نہیں، جو کمیٹی ہے وہ صرف مسیحی لوگوں کی اس ٹائم ہے، لیکن اسی خدمت جیڑی ہے نا، مسلم ہمارے بھائی ہیں، مسلم سارے بھائی نے، اسی انہوں کی پہلے خدمت کری دی تے بعد چ اپنے سوچی دا کہ جیڑا بھن بھرا ایسا نہیں ہے گا۔ خدا دا شکر ہے کہ اسی اپنے مسلم بھن بھراواں کئی ایک دو چھتاں بھی پائیاں نے، مسجداں بھی جن جو کہ خدا دا شکر ہے، توفیق ہے جن خدا دیندا ہے، میں چھت دے وچ بھی حصے پانے ہاں۔ مطلب کہ جو بھی مسئلہ مسائل ہوندا ہے، انسانیت نو سب تو پہلے اگے لیاواں گے، پھر مسیح یا مسلم ہو کے دیکھاں گے، سب تو پہلے انسانیت۔ بہت اچھا میسج دیا ہے انہوں نے، اس کے بارے میں ہم آگے چل کے مزید اور بھی بات کریں گے۔ چونکہ کرسمس قریب ہے تو کرسمس کے حوالے سے اپنے مسیح بھائیوں کو یہ کیا میسج دینا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں سے جان۔ مسیح بھائیاں تے میں یہ ریکویسٹ کراں گا کہ آج جنوں خدا نے بہت ساری برکت دیتی ہے نا، اس برکت چو اپنے غریب بھن بھراواں نوں اس برکت چو تھوڑی جی برکت دین گے تو کدی برکت نہیں گھٹے گی۔ میں ریکویسٹ کراں گا کہ یار تسی سارے جنے جنوں خدا نے برکت دیتی ہے، جڑا کرسمس سے نہیں منا سکدا، جڑا اس وقت پرابلم چے، ان دا ساتھ دے۔ ان کا کہنا تھا کہ جو اس وقت پرابلم میں ہیں، جو لوگ غریب ہیں، ان کو ان کا جو ہے وہ ساتھ دینا چاہیے۔ 44 نیوز لانچ ہوا ہے، اس کے حوالے سے یہ کوئی میسیج دینا چاہیں گے؟ جی 44 جڑا ہے جی بہت ان کا جو ہے وہ کہنا تھا ناظرین کہ ہمارے پاس کسی بھی مسلک سے، ہندو، مسیح یا مسلمان، کسی بھی برادری سے تعلق رکھنے والا جو شخص غریب ہمارے پاس آتا ہے تو ہم جہاں تک ہوتا ہے کوشش کر کے اس کی ضرورت کو جو ہے وہ پورا کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ انسانیت کو جو ہے وہ ہم نے جو ہے وہ پیورٹی دی ہوئی ہے، انسانیت کو ہم نے سامنے رکھا ہوا ہے۔ اور اسی طرح مسجد میں بھی جب ہم حصہ ڈالتے ہیں تو ہم اپنے مذہب کے بارے میں سوچ کر نہیں ڈالتے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کا جو دین ہے، جو مذہب ہے، وہ بھی امن کا پیغام دیتا ہے اور مسیح برادری جو ہے وہ بھی ایک امن کا پیغام دیتی ہے۔ اور پوری دنیا میں بہو منیر یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ مسیح برادری جو ہے وہ ایک امن پسند قوم ہے اور وہ نہیں چاہتی کہ کسی قسم کا جو تصادم اور اس طرح کی چیزوں سے یہ لوگ بہت دور ہیں۔ وہ یہ چاہتے ہیں ہماری جو عبادت گاہیں ہیں ان کو بھی سکیور رکھا جائے اور باقی جو چیزیں ہیں، جس طرح انہوں نے آج ہمارا انٹرویو کا ان سے جو تھا معاملہ کچھ اور سطح کا تھا، ہم ان سے کرسمس کی وش لینے آئے تھے، لیکن آج انہوں نے اتنی خوبصورت باتیں ناظرین کی ہیں کہ یہ فرقہ واریت کو ایک سائڈ پر رکھ کر جو ہے وہ انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں۔ کیمرہ مین دلاور کے ساتھ 44 نیوز کامران علی، لاہور۔ ذائقہ لاجواب ہے، خوشبو بے مثال ہے،
जो भी पिए यही कहे कमाल है नमल चाय वाकई कमाल है।